اب سوال یہ ہے کہ آیا آپس میں محبت کیسے پیدا ہوگی؟ حدیث شریف میں وارد ہوا ہے، الا ادلکم علی ما اذا فعلتم تحاببتم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اگر چاہو تو میں وہ بات بتا دوں جس سے آپس میں محبت ہو جائے گی. پھر آپ نے فرمایا افشو السلام بینکم، سلام کو پھیلا دو. بہت بڑی کمی ہے، آپ لوگ پڑھتے ہیں اور ایک طالب علم دوسرے کو سلام نہیں کرتا. ٹھیک ہے بات ہے، سلام کرنا چاہیے، بڑا چھوٹے کو کرے اور چھوٹا بڑے کو کرے، اور سب سے بڑے اللہ کے بعد سب سے بڑے میں یہ کیا ہے. ایک مرتبہ جا رہے بچہ کمپنی کھیل رہے تھے، حضور نے فرمایا السلام علیکم. وہ جو کر گئے ہیں اللہ کی طرف سے کر گئے ہیں، وہی ہم کو کرنا چاہیے. میرے عزیزوں، میں کوئی واعظ نہیں ہوں، یہ بات سمجھ میں آئی پھر یہاں مسجد میں آیا تھا تو میں نے کہا کوئی حدیث سنا دوں تاکہ لوگوں کو حدیث محمدی سے برکت حاصل ہو. محمد علیہ السلام کی ہر چیز بابرکت ہے.